अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद सिद्दीकी। आज एक नए मौजू के साथ अपने व्लॉग का आगाज़ कर रहे हैं और आज आपको बताएंगे कि कौन सा मामला है, किस मुल्क के सदर ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से एक बहुत ही मामूली इशू के ऊपर एक ऐसी शिकायत कर दी है जिसकी वजह से उस सरकारी इदारे के अफसरान को लेने के देने पड़ गए हैं। और उस हवाले से हम आपको तफसीलात से बताएंगे कि ड्रेप का नाम जब आता है, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान, और ये ऐसा इदारा है जहाँ पर पाकिस्तान में जितनी भी अद्वियात हैं, जितनी भी मेडिकल डिवाइसेस हैं, जितनी भी कॉस्मेटिक्स हैं, उसकी रजिस्ट्रेशन, इन्वेस्टमेंट, रूल्स वगैरह के हवाले से तमाम तो जो डील करता है वो ड्रेप करता है। और ड्रेप के हवाले से ये कहा जाता है, जबकि करप्शन का नाम आता है, जब भी किक बैक्स का नाम आता है, तो ड्रेप जैसे इदारों का नाम सर फहरिस्त होता है। और हम किसी एक इदारे के ऊपर, एक अफसर के ऊपर इसका ओनस नहीं देंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं सौंपेंगे। माजी में आसिम रऊफ़ CEO थे, उसके हवाले से भी शिकायत थी, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की गई। और अब भी जो ड्रेप के अफसरान हैं उसके ऊपर उनकी करप्शन, उनकी नाअहली, उनके मिसकंडक्ट जो है वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया में उसका चर्चा है। और इसी हवाले से आज का जो व्लॉग है उस हवाले से हम आपको बताएंगे कि कौन से मुल्क के सदर ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से पाकिस्तान के ही एक सरकारी इदारे के ख़िलाफ़ शिकायत की है, और वो है ड्रेप, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान। और ये मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ एंड रेगुलेशन और सर्विसेज के मातहत है। और ये बहुत एक, वैसे तो मिनिस्ट्री के नीचे है मगर समझा जाए तो ये सबसे ऊपर इदारा है जहाँ पे अरबों रुपए की लेन देन होती है मगर कोई भी पुरसान हाल नहीं। कुछ अरसा पहले, चंद माह पहले, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ जो उनके बड़े भाई हैं, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार समेत एक बहुत बड़ा वफ़द बेलारूस गया। और बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको की दावत के ऊपर ये वहाँ पर पाकिस्तान वफ़द किया है। और दोनों मालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात और तिजारत को मज़ीद मजबूत करने के हवाले से ये दौरा इंतहाई अहम था। अलेक्जेंडर लुकाशेंको जो बेलारूसियन प्रेसिडेंट हैं, रशिया के एलाई भी हैं, वो पाकिस्तान आए थे। और अलेक्जेंडर लुकाशेंको के शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ ख़ानदान के साथ बहुत ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात हैं। और दोनों मालिक के ताल्लुकात को तिजारत की उसमें पैराहे में अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा था। एक वक्त में बहुत बड़ा सप्लायर था जो ट्रैक्टर्स का और सर्जिकल डिवाइसेस का। और इस हवाले से ही उस दौरे के दौरान अलेक्जेंडर लुकाशेंको जो कि बेलारूसियन प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ जो कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं और उनके वफ़द से एक शिकायत की कि पाकिस्तान का एक इदारा है, सरकारी इदारा ड्रेप, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान, उनके कुछ अफसरान जो हैं या पूरा इदारा जो बेलारूसिया से जो एक्सपोर्ट होती है, पाकिस्तान इंपोर्ट होती है बेलारूस से मेडिकल डिवाइसेस, उसकी जो थाउजेंड्स ऑफ केसेस हैं वो मुबैना तौर के ऊपर वहाँ पर बैकलॉग का शिकार हैं। और वहाँ पर रिश्वत तलब की जाती है रजिस्ट्रेशन और इन्वेस्टमेंट के हवाले से और इंपोर्ट के हवाले से, और उसका कोई पुरसान हाल नहीं है। तो इस दौरे के दौरान अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने शिकायत की, जिसके बाद वज़ीर आज़म को बहुत बुरा लगा कि एक उनके छोटा सा सरकारी इदारा जो उनके मातहत है और उनके हवाले से उन्हें शिकायत की गई है, वो भी एक मुल्क के सरबराह ने की है, जो कि बहुत एक शर्मिंदगी की, बेइज्जती की बात है कि पाकिस्तान की जो नई हुकूमत है, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है या सिविलियन, वो पाकिस्तान के इमेज को बेहतर बनाने के हवाले से कोशां हैं। और इस हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म की स्ट्रगल कर रही है कि पाकिस्तान का इमेज बेहतर हो, मगर ड्रेप ने पाकिस्तान को बदनाम करा दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसका नोटिस लेते हुए एक कैबिनेट के एक आला अफसर की ज़ेर सदारत यहाँ पर एक तहकीकाती कमेटी बनाई है और एक शो कॉज नोटिस जारी किया है डॉक्टर आमिर फ़खरुद्दीन को और दीगर लोगों को। और फिल फॉर उस कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशंस दी हैं और उस चीज़ में ये सामने बात आई है कि ग्रेड 19 के अफसर डॉक्टर फ़खरुद्दीन आमिर जो हैं, उन्होंने इसके ऊपर जो लेतोलाल से काम लिया था। हम करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगाते मगर सुस्ती, काहली, नाअहली, मिसकंडक्ट का उनके ऊपर इल्ज़ाम
افسران تھا, شو کاز نوٹس دیا گیا اور 19 گریڈ کے افسر کو اس وقت جو ہے وہ ڈیموٹ کر ڈائریکٹر جو ٹیکنیکل بھی تھے اور ڈائریکٹر میڈیکل ڈیوائسز اور جو کاسمیٹکس کی رجسٹریشن کی جو بورڈ تھا اس کے سربراہ بھی تھے, انہیں ڈیموٹ کر دیا گیا ہے. میجر پینلٹی انہیں دی گئی ہے اور انہیں اب گریڈ 18 میں یعنی ڈپٹی ڈائریکٹر بنا دیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ ایک دوسری خاتون آفیسر جن کے ڈاکومنٹس ہمارے پاس نہیں ہیں, وہ بھی گریڈ 19 میں تھیں اور ان کو بھی ڈیموٹ کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ مزید 2-3 افسران کے خلاف انکوائری جاری ہے اور ان کے خلاف بھی اسی طرح کی میجر پینلٹی لگائے جانے کا امکان ہے, کیونکہ انہوں نے پاکستان کو بدنامی کروائی ہے اور بہت بڑے پیمانے پر بیک لاگ ہونے کی وجہ سے یہ ابھی تک وہ کافی پریشان تھے. اور اس کے اوپر یہ ذرائع کے مطابق بیلاروشین پریزیڈنٹ نے اس کی شکایت کی تھی. اور صرف اگر ہم دیکھیں کہ میڈیکل ڈیوائسز رجسٹریشن کرنی ہے, انہوں نے کوئی پہاڑ توڑنا نہیں تھا, مگر اس کے باوجود کیونکہ اس میں ڈریپ جو ہے وہ فارما سیکٹر یا دیگر جو انفلوئنشل میڈیسنز مافیا ہے ان کے ایماپ کے اوپر اکثر مبینہ طور پر کام کرتا ہے. انہی کے کہنے کے اوپر یہاں پر افسران لگائے جاتے ہیں. انہی کے کہنے کے اوپر ڈپٹی ڈائریکٹر لیول کے 18 گریڈ کے افسر کو ایم پی اے کا جو ہے اسٹیٹس دے دیا جاتا ہے, لاکھوں روپے کی مراعات اور اس کے علاوہ کروڑوں اربوں روپے کے ان کے بزنسز وغیرہ ہوتے ہیں. اور وہ بادشاہ ہوتا ہے ڈریپ کا, جو سی ای او ہوتا ہے یا ڈائریکٹر ہوتا ہے یا دیگر افسران ہوتے ہیں. تو اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو اب ایسے افسران جو کہ ایلیجیبل نہیں ہوتے انہیں پک اینڈ چوز کے اوپر جونیئر لیول کے افسر کو اوپر اٹھا کر سی ای او لگا دیا جاتا ہے یا ڈائریکٹر لگا دیا جاتا ہے, اور پھر وہ اپنی منمانی کرتے ہیں. اور ایسے افسران پاکستان کا جو امیج بدنام کرتے ہیں, پاکستان کی جو بدنامی کا باعث بنتے ہیں. انہیں تو شاید ڈیموٹ کر کے انہیں نوکریوں سے فارغ کر دیا جانا چاہیے, جو کہ پاکستان کی دھرتی ماں جو ہے ان کا نام بدنام کیا جاتا ہے. اور وہ بھی ملک کے اندر ہو تو پھر گزارا ہوتا ہے, قابل برداشت ہوتا ہے. مگر بیلاروشیا یا دیگر جو ممالک میں ریپ کے جو چرچے ہیں مس کنڈکٹ کے, ان ایلیجیبلٹی کے اور کرپشن کے, وہ پاکستان کے لیے بہت ہزیمت کا نشانہ بن رہے ہیں. اس کے علاوہ ڈریپ کے جو فخر الدین جی عامر ہے, یہ تو ایک کیس ہے جو کہ بیلاروشین پریزیڈنٹ نے کیا تھا. اس کے علاوہ اگر آپ جائیں باقی جو دیگر کمپنیاں ہیں جو کہ فارما سیکٹر ہیں, انفلوئنشل ہیں, ان کے کام ہوتے ہیں, دیگر کے نہیں ہوتے ہیں. عام کسی بندے نے کچھ دوائی منگوانی ہو, کو بھجوانی ہو, اس کے لیے این او سی چاہیے ہو, کچھ نہیں ہوتا. اس کے علاوہ کاسمیٹکس کی رجسٹریشن ہو, دیگر ایشوز ہوں, ڈیوائسز ہوں, میڈیکل یا سرجیکل اکوپمنٹس ہوں, اس حوالے سے کتنے قسم کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ آپ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے. گو کہ اس میں کروڑوں اربوں روپے کے جو بزنس مین ہیں وہ اس میں انوالو ہوتے ہیں, ان کے کاروبار ہوتے ہیں. عام بندے کو نقصان نہیں ہوتا, مگر پاکستان کو نقصان تو ہو رہا ہے. اس کی جو مس کنڈکٹ ہے, جو کرپشن ہے اور جو ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں, جو بیک لاگ ہے, اس سے پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہے. اچھی قسم کی ادویات جو ہیں کوالٹی کی وہ رجسٹر نہیں ہو پاتی. جو سب اسٹینڈرڈ اسپوریس ڈرگز ہوتی ہیں وہ رجسٹر ہو جاتی ہیں. جو اسمگلنگ ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی ڈریپ کا کریک ڈاؤن نہیں ہے. جو اسپوریس ڈرگز مارکیٹ میں ہیں اس کے اوپر ڈریپ کا کریک ڈاؤن نہیں ہے. جو جعلی قسم کی ادویات, گولیاں, سیرپ لوگ مر رہے ہیں اس کے اوپر نہیں ہے. جو کاسمیٹکس بک رہی ہیں اس کے اوپر بھی کریک ڈاؤن نہیں ہے, اس کے خلاف کارروائیاں نہیں ہو رہی. تو ڈریپ کے جو کردار ہے وہ بہت ایک گھناؤنا قسم کا ہے, بہت سیاہ قسم کا ہے. تو اس کی ایک مثال الیگزینڈر لوکاشنکو جو کہ بیلاروس کے صدر ہیں, انہوں نے وزیر اعظم کو شکایت کی تھی, تو ان کا انفلوئنس تھا. ایسے لوگ ہیں پاکستان کے جو صحیح کاروبار کرنا چاہتے ہیں, پاکستان کو آگے لے جانا چاہتے ہیں, مگر ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اور ڈریپ کی جو کارروائیاں ہیں وہ جو ہیں وہ اسکاٹ فری جا رہی ہیں. اور یہ 29 مئی کو انہیں شو کاز نوٹس دیا گیا تھا, اور اب ان کو میجر پینلٹی لگاتے ہوئے ڈاکٹر عامر فخر الدین کو ڈیموٹ کر دیا گیا ہے, انہیں وہیں پر رکھا گیا ہے. مگر اب ایک جونیئر افسر کو اوپر لایا گیا ہے, ان کا فی الحال میں نام نہیں لوں گا, انہیں شاید برا لگے گا, مگر MP1 کی پوسٹ کے اوپر انہیں دیا گیا ہے اور ان کے اوپر نوازشات کی بارش ہے. مگر ڈریپ نے نہیں ہے, انہیں بدلنا ہوگا. عوام کے لیے اچھا کردار عطا کرنا ہوگا اور پاکستان کے لیے, تاکہ پاکستان کی بدنامی کا نہیں بلکہ پاکستان کے لیے ترقی اور نیک نامی کا باعث بنے. نوید صدیقی کو اجازت دیں. السلام.